अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी सर, तो सबसे पहले आप अपना एक छोटा सा ब्रीफ इंट्रोडक्शन दीजिएगा। मैं अब्दुर्रहमान सिद्दीकी मैरीन चीफ इंजीनियर रहा। मैंने इसे 77 में ज्वाइन किया और तकरीबन 2016 में मैंने इसे छोड़ा। दरमियान में गैप भी रहा, मैं छोड़ चुका था इसे। इस तरह इस प्रोफेशन में मैं चलता रहा और चीफ इंजीनियर की रैंक तक मैं इसे पहुंचा। वेरी वेल। तो सर ये प्लीज़ हमें ये बताइएगा कि तजुर्बे के मुताबिक किस तरह कोई शख्स मर्चेंट नेवी का हिस्सा बन सकता है। जिस तरह और शोबे के लिए इंसान को इंटरमीडिएट का होना, जो उसके बेसिक एजुकेशन है उसको मुकम्मल करना, उसके बाद से प्रोफेशनल जो कॉलेजेस है उसमें जाना। इसके लिए होता है कि यहाँ मैरीन एकेडमी है, कराची मैरीन एकेडमी है, जहाँ बच्चे इंटरमीडिएट के बाद वहाँ जाते हैं और वहाँ उनका दाखिला होता है और नेविगेशन में है या इंजीनियरिंग में है। 3 साल का वहाँ कोर्स करते हैं, उसके बाद वो फिर प्रैक्टिकल लाइफ में दोबारा फिर आते हैं ट्रेनिंग के लिए। उसके बाद फिर उनका ये टाइम पीरियड मुकम्मल हो जाता है और उसके बाद फिर उनकी अपने एग्ज़ाम होते रहते हैं। एग्ज़ाम के लिहाज से फिर वो तरक्की करता चला जाता है। अगर नेविगेशन में है तो कप्तान की सरहद को छूता है और अगर इंजीनियरिंग में है तो चीफ इंजीनियर की हद तक जाता है। जी बहुत शुक्रिया। अगले सवाल की जानिब बढ़ते हैं। मर्चेंट नेवी में काम करते हुए साफरीन और मुल्कों का दौरा करना कैसा होता है। एक ज़माना था कि ये प्रोफेशंस दुनिया को देखने के लिए बेहतरीन प्रोफेशन था। इसमें लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, ज़िंदगी फ़ास्ट होती गई, जहाज़ और उसके गियर्स फास्ट होते गए, तो अब बाहर तफरीह का बहुत वक्त कम रहता है। ज़्यादातर वक्त जो है वो जहाज़ पे ही अपने जो उसकी जो काम है उसका उसी में करने में वो लगा रहता है। मर्चेंट नेवी का काम चैलेंजिंग होता है, इसमें आपको कौन कौन सी मुश्किलात आ सकती हैं या आपको उसका सामना करना पड़ सकता है। इसमें काम के दौरान में अपने जो आपकी ड्यूटीज़ हैं उन्हें देना होता है। जहाज़ जब सी में होता है, जब ये सफ़र कर रहा होता है तो उस वक्त जहाज़ को अपनी मंजिल तक पहुंचाना होता है। नेविगेशन वाले जो होते हैं वो जहाज़ को नेविगेट करते हैं और जहाज़ को चलाना प्रोपल्शन ये इंजीनियर्स के अंडर में होता है। इंजीनियर्स जो हैं अपने इंजन को हर लिहाज से तैयार रखते हैं और जब जहाज़ शोर पे पहुंच जाता है तो फिर उस वक्त क्या होता है कि ड्यूटी पे चेंज हो जाती है। आप लोडिंग कर रहे होते हैं या डिस्चार्जिंग कर रहे होते हैं, उस वक्त उनको ड्यूटीज़ मुख्तलिफ हो जाती है। ये है सारी चीज़ें कम व बेश मुख्तसर तरीके से। तो क्या जब तक आपने मर्चेंट नेवी में सर्व किया तो आपने कभी भी इस तरीके की कोई चैलेंजेस या आपने इस तरीके की कोई मुश्किलात का सामना किया। और बहुत सारी चीज़ें हैं जो तूफ़ान तो हमेशा मिलते ही रहते हैं सफ़र के दौरान में, और कभी कभी बहुत सीवियर साइक्लोन में और हरिकेन में आदमी जहाज़ फंस जाता है। लेकिन बहरहाल हमारे यहाँ नामुमकिन चीज़ को डिक्शनरी से निकाल देते हैं। हमें हर हाल में जहाज़ को जिस हाल से भी हो निकाल कर उसको मंजिल तक पहुँचाना होता है। इसके लिए हमारे पास जो भी ज़राए हों हम उसे इस्तेमाल करते हैं और उसे पहुँचाते हैं। और समुंदर में दूसरे हादसात भी देखने में आए हैं। उसकी बात अगर की जाए बड़ी तफसील बात हो जाएगी और वक्त की कमी है, तो इसको किसी और वक्त में इसको रखा जाए तो सही मालूम हो सकेगा। एक अच्छे मर्चेंट नेवी के लिए मामूलियात या तालीमी मेयारात क्या हैं। तालीमी मेयार जैसे मैंने पहले कहा कि इसका इंटरमीडिएट होना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद अपने प्रोफेशंस में ये मैन एकेडमी से अपना BS डिग्री लेता है। BS डिग्री के बाद BS इन मैरी टाइम, यहाँ से उसके बाद फिर अपने प्रोफेशन में आता है। वहाँ से फिर बिल्कुल शुरू करता है अपनी मुलाजमत को, और फिर गाहे बगाहे उसके इम्तहानात होते रहते हैं। जो थर्ड मेट है, सेकंड मेट है, चीफ मेट है, कप्तान है। इसी तरह इंजीनियरिंग में
ٹریننگ انجینئرز ہے اور 4th انجینئرز ہیں اور 3rd انجینئرز کے سرٹیفکیٹس ہیں، پھر 1st انجینئر ہے، پھر چیف انجینئر ہیں. اس طرح اپنے تمام ڈپارٹمنٹل ایگزام کرتے رہتے ہیں جو یہاں کے منسٹری آف ٹرانسپورٹ کنڈکٹ کرتی ہے. یا لوگ باہر بھی جاتے ہیں، UK جاتے ہیں، سنگاپور جاتے ہیں، ملیشیا جاتے ہیں، وہاں بھی کالجز ہے، وہاں سے اپنے سرٹیفکیٹ لے کر آتے ہیں. سفری یا مختلف ملکوں میں رہائش کا تجربہ بتائیں، کبھی آپ نے ٹرائی کیا؟ ہاں، ایکچولی جو آپ جاتے ہیں تو آپ کو ایک شارٹ ویزا مل جاتا ہے آپ کو دیکھنے کے لیے شہر کو. لیکن وہاں جانے کے بعد اتنا وقت تو نہیں ہوتا کہ آپ وہاں پر، اس کے لیے تو پھر آپ کو امیگریشن کے یہ جو قوانین ہیں اس کو آپ کو پورا کرنا ہوتا ہے. لیکن وہاں آپ کے گھومنے پھرنے کی آزادی ہوتی ہے، آپ شہر کو دیکھ سکتے ہیں، لوگوں سے مل سکتے ہیں. یہ چیزیں اس حد تک تو ٹھیک ہے. لیکن اگر وہاں مائگریشن کی بات اگر ہو، وہاں رہنے کی بات ہو، تو وہ ایک الگ سسٹم ہے، آپ کو مائگریشن کے تھرو کر جانا پڑے گا. تو سر پلیز ہمیں یہ بتائیے گا کہ مرچنٹ نیوی کے لیے آگاہی اور مہارتوں کے لیے کیا چیزیں ضروری ہیں؟ یہ ڈپارٹمنٹ چیزیں ہوتی رہتی ہیں عموماً آئے دن. اس کے وقتاً فوقتاً اس کے شارٹ سرٹیفکیٹس آتے رہتے ہیں، اسے آپ کو کرنا پڑتا ہے. اور یہ اسینشل ہوتے ہیں، کرنا مینڈیٹری ہوتا ہے اسے کرنا. تو یہ گاہے بگاہے چیزیں آتی رہتی ہیں، آپ کو ہمیشہ اپڈیٹ رہنا ہوتا ہے. ایک مطلب آپ ایجوکیشن مکمل کرنے کے بعد مرچنٹ نیوی میں چلے جاتے ہیں، جوائن کر لیتے ہیں، تو اس کے بعد آپ کے پروفیشن اسٹارٹ ہو جاتا ہے. اور جو چیزیں نئی ٹیکنالوجیز آ رہی ہیں، نئے کوئی اور رولز آ رہے ہیں، ریگولیشنز آ رہے ہیں، اس کو آپ نے اسی کے تحت سے آپ اس کو سیکھ کر آپ کو پھر کرنا ہوتا ہے. تو مرچنٹ نیوی کا کام کرتے ہوئے اہم ترین خصوصیات کون سی ہوتی ہیں؟ کیا چیزیں آپ لوگ ایسی کرتے ہیں کہ سیفٹی پریکاشنز کیا کچھ لیتے ہیں مرچنٹ نیوی میں؟ ہمارے مرچنٹ نیوی کے جو جہاز ہیں اس میں بہت سارے ریگولیشنز ہیں اور جس کو کمپلائنس کرنا پڑتا ہے. ایکچولی یونائٹڈ نیشنز کا ایک ڈپارٹمنٹ ہے، اس کے وہ انڈر میں آتا ہے. وہاں جیسے جیسے وہاں کے رول ریگولیشن آتے رہتے ہیں، ہم نے اسی کے لحاظ سے اس کو فالو کرنا پڑتا ہے اور کمپلائنس کرنا پڑتا ہے. اس کی آڈیٹنگ ہوتی ہے، انٹرنل آڈیٹنگ ہوتی ہے، ایکسٹرنل آڈیٹنگ ہوتی ہے. اس کے بعد جب پورٹ پہ جاتے ہیں تو پورٹ کا اتھارٹیز آتی ہیں، چیک کرتی ہیں آپ کی انوائرمنٹ کیسا ہے، وہاں کے کام کی نوعیت کیسی ہے، وہاں کے کھانے پینے کیسے ہیں، وہاں کی مشینری سی وردی ہے نہیں ہے، جہاز سی وردی ہے نہیں ہے، ہر چیز کو وہ لوگ چیک کرتے ہیں. اوکے سر، تھینک یو سو مچ. اور میرا آپ سے ایک اور سوال ہے کہ آفٹر 9/11 کیا مشکلات آئیں آپ کو سی سرف کرنے کے لیے؟ کوئی مشکلات، کوئی ویزا آپ کو ملنے میں مشکلات ہوئی ہوں؟ 9/11 کے بعد مرچنٹ نیوی کی دنیا بڑی تبدیل ہو گئی، خاص کر پاکستانیوں کے لیے. کیونکہ پاکستان ایک سیاسی بات ہو جائے گی، لیکن اس کے لیے پاکستانیوں کے لیے بڑی پریشانیاں ہوئی ہیں. وہاں ویزا کا ملنا اور جو جہاز کو جوائن کرنا اور جہاز سے پھر واپس سائن آف کر کے واپس آنا، یہ بہت مشکل ہو گیا تھا. اور اس میں بڑا لوگوں نے سفر کیا. لیکن پھر آہستہ آہستہ جیسے وقت گزرتا گیا یہ چیزیں پھر معمول پر آتی گئیں، لیکن ابھی بھی اس کے اثرات تھوڑے بہت پائے جاتے ہیں. تو ایز ورکنگ ان مرچنٹ نیوی کیا آپ ہمیں ایک دن کا ایک اوور ویو دے سکتے ہیں کہ پورے 24 گھنٹے میں ایک مرچنٹ نیوی کیا کچھ کرتا ہے اور کیا کچھ نہیں کرتا؟ یہ وہ ایک الگ دنیا ہے، سمجھیں کہ وہی آپ کا گھر بھی ہے، وہی آپ کی انڈسٹری بھی ہے، وہی آپ کے کھیل کود کی جگہ بھی ہے، وہیں آپ کے انٹرٹینمنٹ بھی ہے، ساری چیزیں وہیں ہوتی ہیں. اب کیا ہوتا ہے کہ اس میں آپ نے صبح اٹھے، آپ اپنے ڈیوٹی پہ کیا، 8 سے جس کی جو بھی ڈیوٹی ہے ڈیوٹی کیا آپ نے. ٹی ٹائم ہوتا ہے، لنچ ٹائم ہوتا ہے، اور جب ڈیوٹی کے بعد آپ ریکریشنس کے لیے آپ کے پاس وہاں پر جیم رکھے ہوئے ہیں، آپ کے کھیل ہیں، آپ کے انڈور گیمز ہیں، آپ کے ٹی ویز ہیں، اور بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جو آپ اپنے وہاں وقت گزار سکتے ہیں. ٹی وی ہیں، فلمیں ہیں، یہ ساری چیزیں ہوتا ہے وہاں پہ. تو پاکستان کے حوالے سے بتائیں کہ پاکستان میں مرچنٹ نیوی کو کتنا آپ ایک براڈ فیلڈ سمجھتے ہیں کہ وہ لوگ اگر جانا چاہیں، جو ہمارے یوتھ جوائن کرنا چاہتی ہیں مرچنٹ نیوی کو، ان کے لیے آپ کوئی ٹپس دینا چاہیں گے؟ اس کے لیے بہترین یہ ہے کہ آج کل فی زمانہ مرچنٹ نیوی کی زندگی بہت مشکل ہو گئی ہے، اب آسان رہی نہیں. اور
اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ جا سکتے ہیں اور آپ کے اس میں پیسے اچھے، سیلری اچھی مل جاتی ہے، لیکن اس میں سب سے بڑا ڈرا بیک یہ ہوتا ہے کہ یو آر آؤٹ آف ٹچ آف یور ہوم، یو آر آؤٹ آف ٹچ آف یور سوشل لائف. یہ آپ کی بڑی کمی ہوتی ہے آپ کے لیے، جو آپ کو بعد میں بڑا اس کے آپ محسوس کرتے ہیں اس کمی کو.